तैयारी करो, तैयारी करो आप सब। अपने शौक की जंजीरें तोड़ने अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल आज की खबर। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि कल इस्लामाबाद में पीटीआई का जलसा था और पीटीआई ने बहुत ही इत्मीनान और पुरसकून रहते हुए उसको सर अंजाम चढ़ाया। नाजरीन, आप जानते हैं कि जैसे ही पीटीआई यानी इमरान खान साहब या पीटीआई का कोई वर्कर कन्वेंशन हो या कोई भी छोटा मोटा कहीं पर भी ये जलसा अनाउंस करें तो इनके रस्तों में रुकावटें डाली जाती हैं, जैसे कि कल देखा गया। नाजरीन, इतनी बड़ी तादाद में लोगों का निकलना बगैर किसी लीडर के और लोगों का जज्बा लेके निकलना, नाजरीन दो चीज़ें लोगों के अंदर देखी जा रही हैं। एक तो ये है कि लोग जो है ना वो थके हुए हैं। थके किस बात से हैं? थके हुए हैं महंगाई से। और दूसरी, लोगों के अंदर इमरान खान साहब की मोहब्बत है। लोग मोहब्बत के अंदर निकल रहे हैं। नाजरीन, अगर देखा जाए तो कल लोगों ने जितने भी इन्होंने कंटेनर्स लगाए थे, इन्होंने 29 ऐसे मकामात थे इस्लामाबाद के अंदर जिधर कंटेनर्स खड़े किए हुए थे। लेकिन नाजरीन, इसके अंदर इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि कल जब जलसा ख़त्म होता है, अपने अख्ताम को पहुंचता है, पुरअमन तरीके के साथ पहुंचता है, तो उसके अंदर ना दो तीन वजूहात की गई हैं कि इसको ख़राब किया जाए। एक तो ये किया गया नाजरीन कि जब जलसा स्टार्ट हुआ है ना, तो होने से थोड़ी देर पहले इंतज़ामिया ने कहा कि 45 मिनट रह गए एनओसी के मुताबिक। इससे पहले कभी ये बात सुनी नहीं नाजरीन, किसी ने भी, मैंने भी, आपने भी कभी भी नहीं सुनी होगी कि कोई भी सियासी जमात जो है ना वो वर्कर कन्वेंशन कर रही है या कोई जलसा वगैरह कर रही है तो एनओसी के मुताबिक, टाइम टेबल के शेड्यूल के मुताबिक उन्होंने अपना जलसा जो है ना वो किया हो। लेकिन इस दफ़ा एनओसी के मुताबिक 45 मिनट रह गए, 7 बजे तक आपका टाइम था, उसके बाद आप रफू चक्कर हो। लेकिन जैसे ही जलसा स्टार्ट होता है नाजरीन, तो पुलिस वाले जो हैं वो शेलिंग स्टार्ट करते हैं, लेकिन शेलिंग बहुत जल्द रुकवा दी जाती है। अब शेलिंग को जल्द रुकवा जाने के पीछे भी दो तीन वजूहात हैं। उनमें से जो पहली वजूहात है वो ये है कि वो इस्लामाबाद था, वो कैपिटल था पाकिस्तान का। पाकिस्तान उससे डिस्क्राइब होता है, वो जो डिस्क्रिप्शन नहीं लिखते यूट्यूब कहीं पे भी आपने वीडियो वगैरह अपलोड करनी है या कोई भी मैसेज, तो उसकी डिस्क्रिप्शन लिखते हैं कि आप है क्या, आपके पास चीज़ है क्या प्रोडक्ट की। इस तरह पाकिस्तान का डिस्क्रिप्शन है, इस्लामाबाद से जो होना है उससे से बेस्ड होना है कि पाकिस्तान का कल्चर कैसा है। तो अगर पाकिस्तान के जो कैपिटल है इस्लामाबाद, अगर उसी के अंदर शोर शराबा डलता तो वो एक माइनस पॉइंट था पाकिस्तान के लिए। उसको बचाने की खातर इस शेलिंग को रोक दिया गया। फिर भी जलसा पुर अमन रहा। अब जलसे के अंदर अली अमीन गंडापुर साहब ने, अली अमीन गंडापुर का ज़्यादातर नाम लिया जा रहा है मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर। फिर जनाब जो नॉन लीग के MP MNAs हैं, वज़ीर हैं या पीपल पार्टी के हैं, ये जो है ना वो ज़्यादा अली अमीन गंडापुर का जिक्र कर रहे हैं कि इसने बदमाशी की है और इसने बहुत नामुनासिब ज़बान इस्तेमाल किया वज़ीर आला के लिए, वज़ीर आला पंजाब के लिए। नाज़रीन, अगर देखा जाए तो हालिया दिनों के अंदर अली अमीन गंडापुर को इन्होंने गिरफ़्तार किया 9 मई से पहले। फिर 9 मई के बाद ये गिरफ़्तार नहीं हुए। अब उनके साथ जो जो कुछ उधर हुआ, उनको जब वो कैद थे तो उन्होंने अपनी स्पीच के अंदर ये सारा बोला कि मैं सबको नंगा करूँगा, मैं सबको बताऊँगा। अब बात ये है कि अब इनके ऊपर का मुकदमा तो चल नहीं सकता, क्योंकि ये वज़ीर आला हैं KPK, ठीक है, और फिर KPK के जो लोग उस बंदे को चूज़ करते हैं जो उनके लिए वादे पूरे करता है, यानी कि जो कैंपेन के दौरान वादे करता है वो पूरे करे तो KPK वाले उसको दोबारा जो है ना वो सीट देते हैं, अदरवाइज़ उनको नहीं देते। ये एक वाहद सूबा है पाकिस्तान का जो ऐसे करता है। और पाकिस्तान की वाहद एक ऐसी जमात है PTI जो जब चाहे, जिस वक़्त चाहे, जहाँ चाहे अपनी मर्ज़ी के साथ जलसा कर सकती है और अवाम को बाहर निकाल सकती है। अवाम इन पर ट्रस्ट करते हैं, अवाम इनके ईमान और इनके करैक्टर्स के ऊपर ट्रस्ट करते हैं।
جو عوام ہے وہ عمران خان کے کریکٹر کے اوپر ٹرسٹ کرتے ہیں. پھر حالیہ دنوں کے اندر دیکھا جاتا ہے کہ حکومت پنجاب اور حکومت پاکستان دونوں عمران خان صاحب کے اگینسٹ ایک کمپین چلاتے ہیں ایکسفورڈ یونیورسٹی کے اندر. آپ نے بھی سنا ہوگا کہ ایکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کا الیکشن لڑ رہے ہیں عمران خان صاحب. اب عمران خان صاحب کے یہ کیا اگینسٹ کمپین کرتے ہیں؟ یہ کمپین یہ کرتے ہیں کہ یہ بندہ کرپٹ ہے، یہ ہماری کسٹڈی کے اندر ہے، یعنی کہ یہ اسے ہمیں قید کیا ہوا ہے. کس بیس پہ؟ کہ اس نے کرپشن کی ہے، اس نے پاکستان کے ساتھ دھوکہ کیا، فراڈ کیا ہے، اس نے دہشت گردی کیا 9 مئی والے دن. پھر انہوں نے پٹیشن دائر کی کہ یہ پرو مسلم ہے. پرو مسلم سے مراد ہے کہ بہت زیادہ مسلمانوں کو سپورٹ کرتا ہے، یہ مسلمان خواتین کو کہتا ہے کہ آپ پردہ کریں. پھر یہ مسلمانوں کو جذبات کو ابھارتا ہے. لیکن آکسفورڈ یونیورسٹی والے جو ہے نا وہ عمران خان کے کریکٹر کو جانتے ہیں. اس نے 10 سال پہلے چانسلر کا عہدہ سنبھالا ہے، وہ اس کے کریکٹر کو جانتے ہیں، وہ اس کو بیسکلی جانتے ہیں اور وہ ان کو جانتا ہے. انہوں نے کہا آپ اپنی پٹیشنز اپنے پاس رکھیں، آپ ہر چیز اپنے پاس رکھیں، ہمیں پہلے ہی پتہ ہے کہ وہ کیا بندہ ہے اور کیا نہیں ہے. اب وہ لڑ رہا ہے، الیکشن لڑ رہا ہے. اب الیکشن کی جو نومینیشن ہے وہ ہوگی 1 اکتوبر کو، یعنی کہ 1 اکتوبر کو نومینیشن ہوگی. 4 لوگ کھڑے ہیں، 4 میں سے آئی تھنک ڈیٹ کے 2 یا 3 لوگ جو ہے نا ان کے نام سلیکٹ ہوں گے. پھر انہوں نے الیکشن لڑنا ہے اور انہوں نے جو الیکشن لڑنا ہے وہ اکتوبر کے منتھ کی ہوئی کوئی ڈیٹ ہے جس کے اندر جس ڈیٹ کو وہ الیکشن ہونا ہے. ناظرین یہ تو بات رہی ایکسفورڈ یونیورسٹی کے ریلیٹڈ. ناظرین اب ہم دوبارہ آتے ہیں اپنی حکومت کی طرف. ناظرین اگر حالیہ دنوں کے اندر دیکھا جائے تو مریم نواز صاحبہ نے ایک چھوٹی سی اناؤنسمنٹ کی کہ جب 15 اگست کے بعد بچے اسکولوں کے اندر جائیں گے تو ان کو دودھ ملے گا. پھر وہ امپلیمنٹ ہوتا ہوا بھی ہم نے دیکھا ناظرین. لیکن اس کے اندر جو انٹرسٹنگ فیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ ان نون لیگ والوں نے کام وہی کرنا ہے جس کے اندر ان کی کرپشن ہوگی، ادروائز انہوں نے کوئی کام نہیں کرنا. حالیہ دنوں کے اندر ایک انٹرویو بھی آیا محسن نقوی صاحب کا، جس کے اندر محسن نقوی صاحب یہ بتاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ میں نے قذافی اسٹیڈیم کی توسیع اس لیے کی، اس کو بہتر اس لیے کیا کیونکہ یہ انٹرنیشنل اسٹیڈیم تھا ہی نہیں. بات ادھر یہ ہے سمجھنے والی کہ اگر یہ انٹرنیشنل اسٹیڈیم تھا ہی نہیں تو ICC اس کے پاکستان کو آنرشپ ہی نہیں دیتی. پہلے جائزہ لیا جاتا ہے. اصل میں بات یہ ہے کہ اگر یہ پڑھے لکھے بھی ہیں نا تو وہ نہیں کہتے شاہ سے شاہ زیادہ سے زیادہ فرما بردار، اس طرح کی ایک کہاوت ہے، یہ وہ کام ہے. یہ پڑھا لکھا تو ہے محسن نقوی، لیکن یہ وفاداری کے اندر ان چیزوں کو بھول گیا ہے کہ یہ ہوتا کیا ہے، کہ اس کے رولز اینڈ ریگولیشنز کیا ہیں. ICC سب سے پہلے رولز اینڈ ریگولیشنز کو فالو کرواتا ہے اگلی کنٹری سے، پھر اس کو آنرشپ دیتا ہے کہ یہ والا ٹورنامنٹ آپ کی کنٹری میں ہوگا، یہ والا ٹورنامنٹ آپ کی کنٹری میں ہوگا. یہ اس کے علاوہ یہ بھی اس طرح کی بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ٹورنامنٹ کو پارشلی کر دیں، یعنی کہ ڈیفرینٹ پارٹس کے اندر جو ہے نا وہ ڈیوائیڈڈ کر دیتے ہیں. پھر وہ اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ کچھ میچز پاکستان کے اندر ہوں گے، جیسے حالیہ ہوا بھی ہے، کچھ میچز پاکستان کے اندر ہوئے ہیں، کچھ دوسرے آسٹریلیا کے اندر، سری لنکا کے اندر، اس طرح جو ہے نا وہ پارشلی ڈیوائیڈڈ کر دیے گئے. ناظرین اگر دیکھا جائے تو اس نے ادھر توسیع کروائی، کیوں؟ اس نے کرپشن کرنی تھی. پھر اس نے فلائی اوور وغیرہ بنوائے، بہت تیزی کے ساتھ لاہور کے اندر کام کروایا گیا کیونکہ کرپشن کرنی تھی. ناظرین اگر دیکھا جائے عمران خان کے دور کے اندر بہت زیادہ ملک نے ترقی کی ہے شعور کے ساتھ. بیسکس عمران خان صاحب نے ہمیں دی ہیں، جس کے اندر انہوں نے بولا آپ کاروبار کو بوسٹ کریں، کاروبار بوسٹ ہوگا، لوگ خوشحال ہوں گے، سڑکیں خود بن جائیں گی، پل خود بن جائیں گے، اسٹیڈیم خود بن جائے گا، ایچ اینڈ ایوری تھنگ لوگ کریں گے. حکومت کو کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، لوگ فنڈ دیں گے. ناظرین اگر دیکھا جائے تو 6 کچھ پوائنٹس کے اوپر گرو کر رہی تھی حکومت جب عمران خان صاحب نے چھوڑی، اور اب اگر دیکھا جائے تو اب 2 پوائنٹ کے اوپر بھی نہیں ہے حکومت ہماری، جب بلکہ